چند اشعار کچھ نظمیں آپ کی نظر کرتا ہوں. قطع ہے کہ بڑھاپے میں افیئر کا بھی ایڈوانٹیج نہیں ہوتا. بڑھاپے میں افیئر کا بھی ایڈوانٹیج نہیں ہوتا, اگر ہو جائے بھی تو ٹھیک سے مینج نہیں ہوتا. بڑھاپے میں افیئر کا بھی ایڈوانٹیج نہیں ہوتا, اگر ہو جائے بھی تو ٹھیک سے مینج نہیں ہوتا. وہاں واٹس ایپ سے لے کر فیس بک تک سب سپیڈیں ہیں, یہاں گھنٹے میں مر کے دوسرا میسج نہیں ہوتا. ہے کہ یہاں جعلی ہو پی ایچ ڈی کی بھی ڈگریز ممکن ہے, یہاں جعلی ہو پی ایچ ڈی کی بھی ڈگریز ممکن ہے. یہ ایسا ملک ہے پیارے جہاں ہر چیز ممکن ہے. میرے اس ملک میں ہے ملک کا یہ معجزہ جاری, جو تھا بھینسوں کا کام اب وہ مشینیں کر رہی ساری. بنا لو ایک لیٹر سے دودھ چاہے 800 لیٹر, ملے گا ایک سے بڑھ کر دوسرا تم کو یہاں چیٹر. کسی بھی جرم میں جیسے بھی جو بھی شخص اندر ہے, سمجھ لینا کہ مستقبل کا لیڈر ہے یا افسر ہے. یہاں رشتہ بھی دیکھو تو کوئی چہرہ دکھاتی ہے, مگر بارات میں گھونگھٹ میں چھپ کر اور آتی ہے. یہاں رشتہ بھی دیکھو تو کوئی چہرہ دکھاتی ہے, مگر بارات میں گھونگھٹ میں چھپ کر اور آتی ہے. جو باہر روب سے باتوں سے سب کو چار لیتا ہے, جو باہر روب سے باتوں سے سب کو چار لیتا ہے, وہ گھر میں چوں نہیں کرتا ہے ٹاکی مار لیتا ہے. وہ گھر میں چوں نہیں کرتا ہے ٹاکی مار لیتا ہے. پلا دیتی ہو بیوی گھول کے تعویذ ممکن ہے. یہ ایسا ملک ہے پیارے جہاں ہر چیز ممکن ہے. اور گلے آموں کو یہ گلی لگا کر بیچ دیتے ہیں, کبھی شاپر میں وہ چپکے سے پا کر بیچ دیتے ہیں, کبھی مرچوں کی تھا اینٹیں پسا کر بیچ دیتے ہیں, کبھی یہ دال میں روڑے ملا کر بیچ دیتے ہیں. یہاں گاہک کو کچھ کا کچھ دکھا کر بیچ دیتے ہیں, پرانا مال بھی چونا لگا کر بیچ دیتے ہیں, اور پرانا مال بھی چونا لگا کر بیچ دیتے ہیں, اور کھڑے کرتے ہیں کان اس کے لگا کر الفیاں اکثر. کھڑے کرتے ہیں کان اس کے لگا کر الفیاں اکثر, پھر اس کتے کو السیشن بنا کر بیچ دیتے ہیں. دیکھیے گا کہ جوان دکھنے کی ساری خواہشیں تھمنے نہیں پاتی, جوان دکھنے کی ساری خواہشیں تھمنے نہیں پاتی, بڑھاپے میں بھی ان کی آخریں تھمنے نہیں پاتی. چھپائیں ایج گر اپنی تو خرچہ بے حساب آئے, اگرچہ بال سر پہ چار ہیں پھر بھی خضاب آئے. انہیں دادا کہیں نانا کہیں کیسے کہیں شوہر, خود اپنی ایج 80 ہے مگر بیوی ہے ٹینیجر. اور بڑھاپے میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں, جو ہو ذوق ویا پیدا تو لٹ جاتی ہیں جاگیریں. بڑھاپے میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں, جو ہو ذوق ویا پیدا تو بک جاتی ہیں جاگیریں. چلیں پھر دور تک یہ کس طرح شادیز ممکن ہے. یہ ایسا ملک ہے پیارے جہاں ہر چیز ممکن ہے. اور آخری من دیکھیے گا کہ چلو فلموں کا بھی منظر ذرا سا دیکھ لیتے ہیں, لگا ہے جو یہاں پر بھی تماشا دیکھ لیتے ہیں. ہماری فلم کی ساری ترقی کیا مثالی تھی, بڑی محنت سے 12 من کی ہیروئن پالی تھی. شجرکاری سے یہ معصوم اتنا پیار کرتی ہے, سبھی گانوں میں جا جا کر درختوں سے لپٹتی ہے. اور
गंडासे साथ हीरो गोलियों को रोक लेता है, गंडासे साथ हीरो गोलियों को रोक लेता है, वो फायरिंग में भी कवर ड्राइव का स्ट्रोक लेता है, और वो फायरिंग में भी कवर ड्राइव का स्ट्रोक लेता है, हमेशा जेल से भी सीना चौड़ा करके निकला है, हमारा हीरो है, हमेशा जेल से भी सीना चौड़ा करके निकला है, वो चलता है तो लगता है बगल में फोड़ा निकला है। वो चलता है तो लगता है बगल में फोड़ा निकला है, चले सिनेमा में कुछ और कुछ बने सीडीज मुमकिन है, ये ऐसा मुल्क है प्यारे जहां हर चीज मुमकिन है। बहुत शुक्रिया।